ہے وہ سراپا اجالا ہمارا نبی رحمت حق تعالی ہمارا نبی جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے وہ جب سے نرالا ہمارا نبی آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالا ہمارا نبی فکر و نگاہ بشر سے کہیں ہے وہ بلند اور بالا ہمارا نبی جس کی نسبت سے ہو جائیں گے پار ہم ہے وہ سچا حوالہ ہمارا نبی آمنا کا دلارا ہمارا نبی سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی یتیموں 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 ضعیفوں کا فریاد رس بے قصو کا سہارا ہمارا نبی جن کے جلووں سے شمس و قمر ہے فضل کیا ہنسی ہے خوبتر ہمارا نبی رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی آ گیا جو حالی ماں کی آگوش میں آمنا کا دلارا ہمارا نبی بھولی بھٹکی ہوئی ساری مخلوق کو کس نے آ کے سوارا ہمارا نبی پتھروں پتھروں جھٹ سے کلمہ ہے پڑھنا تمہیں جب کرے گا اشارہ ہمارا نبی ایٹے جرے والا جاوے نا پتھروں جھٹ سے کلمہ ہے پڑھنا تمہیں جب کرے گا اشارہ ہمارا نبی وہ کرم ہی کرم وہ حرم ہی عطا عاشقوں کا سہارا ہمارا نبی آپ بھی جنت میں آرام فرما ہے وہ کیا ہنسی ہے نظارہ ہمارا نبی ابو بکر ہو عمر ہو غنی ہو علی سب کا آقا و مولا ہمارا نبی جس کو زینب و رقیہ عطا ہو گئی پا گیا حسین و زہرا ہمارا نبی کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی آخری ہے شمارہ ہمارا نبی آجا مومن دیکھ کر جا ہر سم فضا میں نبی نبی کون نبی علیف سے لے انسان نبی باس کامل برہان نبی تاس تطہیر کی جان نبی ساس سبلائن کی شان نبی ہر وقت بھی بات کا راز نبی ہاں سے حق کی تصویر نبی ہاں سے ختم الرسول نبی خالق کا شاکر نبی بائی کرے حسن و جمال نبی راس رابر ہر حال نبی ساس ہے زاہد بھی نبی میرا سین سے ہے ساقب نبی سین سے ہے شاقب نبی سچا سترا شافی نبی سو سے صادق ذکر نبی دو سے دامن فکر نبی تئی سے توسائن میں نور نبی زئی سے پرن و ظہور نبی رتبے میں رب کے بعد نبی عین سے عین الحق نبی غین سے ہے غنی بھی نبی فے سے فضل رب بھی نبی میرا قاب سے قبلہ نبی نبی قاب سے کعبہ نبی نبی پھر لام سے پوچھو کیا ہے نبی لولاد کے بعد فضا ہے نبی نم سے محمد پاک نبی نو سے نور قرآن بھی نبی وہ سے چہرے و دعا نبی یا سید اللہ صحاب نبی ایمان نبی ایکان نبی سلطان نبی میری جان نبی ایمان نبی ایکان نبی سلطان نبی میری جان نبی قرآن تیرے پاروں میں نبی ہر مومن کے ناروں میں نبی زہرا کا بابا نبی نبی حسنین کا نانا نبی نبی کعبے کا جھومر نبی نبی صلب سلط میں نبی نبی ہجرت کی رات میں نبی نبی ارے سنی جماعت میں نبی نبی نبیوں کا پیارا نبی نبی میری آنکھ کا تارا نبی نبی تو دین سے باہر جو کر لے تیری مرضی ہے صرف دین کے اندر نبی نبی جرے بولو